पंजाब का निगरान वजीर आला कौन होगा? फैसला आज इलेक्शन कमीशन इजलास में होगा। इलेक्शन कमीशन को भिजवाए गए 4 नामों पर गौर होगा। इलेक्शन कमीशन रात 10 बजे से पहले निगरान वजीर आला का ऐलान करेगा। इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे उस्मान जब्बार। उस्मान, बताइएगा किसका पलड़ा भारी नजर आ रहा है? जी बिल्कुल, पंजाब में निगरान वज़ीर पंजाब के लिए किसका नाम फाइनल किया जाएगा, इस सिलसिले में आज 6 बजे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में अहम इजलास इलेक्शन कमीशन में होगा। इलेक्शन कमीशन आइन के आर्टिकल 224A के तहत पंजाब के लिए निगरान वज़ीर आला का इंतखाब अमल में लाएगा। जब पार्लिमानी कमेटी ने इस मामले पर इत्तेफाक राय कायम नहीं हो सके, उसके बाद ये मामला इलेक्शन कमीशन के पास आ गया। इलेक्शन कमीशन आइन के तहत 2 दिन के अंदर इस नाम फाइनल करने का पाबंद है। इस सिलसिले में आज इतवार के रोज़ छुट्टी के बावजूद इलेक्शन कमीशन में अहम इजलास होने जा रहा है। हम ज़राए के मुताबिक अब से कुछ देर कबल इलेक्शन कमिश्नर जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो इलेक्शन कमीशन में आए और उन्होंने सेक्रेटरी से मुलाकात की। सेक्रेटरी ने अपोजिशन और हुकूमत की जानिब से जो 4 नाम भेजे गए थे उन 4 नामों के फहरिस्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर को फराहम की और जो आइन में तरीक़ाकार वाज़ेह किया गया है कि निगरान वज़ीर के लिए कौन सा तरीक़ाकार होता है, उस पर उनको जो है आगाह किया। इलेक्शन कमीशन में आज 7 बजे अहम इजलास होगा, उसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर के अलावा 4 मेंबरान जो है वो भी इसमें शिरकत करेंगे और इत्तेफाक राय से कोई एक नाम फाइनल करेंगे। जी ठीक है, इसी पर हमें ज्वाइन किया है तज्ज़ियाकार नसीम सिद्दीकी साहब ने। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सिचुएशन आप देख रहे हैं, बताइएगा कहाँ पर जा रही है सिचुएशन और किसका जो पलड़ा है वो भारी नजर आ रहा है आपको? देखिए, इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के ऊपर इस वक्त बहुत जिम्मेदारी आयद हो गई है। उन्होंने फैसला करना कि पंजाब का निगरान वज़ीर आला कौन होगा। चारों कैंडिडेट्स अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं, उन्होंने बड़ा अच्छा अपना कैरियर गुजारा हुआ है, लेकिन कुछ ना कुछ एम्बिगिटीज हैं। जिस तरह आहत चीमा साहब, जिनको मुस्लिम लीग नून या पीडीएम कह लें, उनकी तरफ से पंजाब के वज़ीर आला निगरान वज़ीर आला के लिए कहा गया है। उनके ऊपर केसेस भी हैं और वो इस वक्त शहबाज शरीफ के राइट हैंड है, वो उनकी कैबिनेट में भी मौजूद है। जबकि दूसरी तरफ हमारे साफी भाई मोहसिन रजा नकवी साहब हैं, जिनका टिल्ट पीपल्स पार्टी की तरफ कहा जाता है। तो बात यह है कि जो निगरान वज़ीर आला आएगा पंजाब का, उसने पंजाब में इलेक्शन भी करवाने हैं, तो बिल्कुल ही नॉन कंट्रोवर्शियल किस्म का बंदा होना चाहिए। पीटीआई की तरफ से मेरे ख्याल से बहुत बेहतर नाम दिए गए थे। नासिर खोसा साहब अगर हो जाते तो बहुत ही बेहतर होता है, वो दोनों पार्टीज को मंजूर थे। उसके अलावा अहमद सुखेरा साहब बहुत कैरियर ओरिएंटेड ऑफिसर गुजरे हैं, उनकी भी तकरीबन रिटायरमेंट करीब है, 31 को उन्होंने रिटायर होना है, उनका नाम आ सकता है। और नवीद चीमा साहब जो है, नवीद अकरम चीमा, वो भी बहुत अच्छे अफसर रहे हैं। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब साहब का जो थे शहबाज शरीफ साहब के साथ भी काम किया हुआ है। तो देखिए, अब इस वक्त इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन पे बहुत भारी जिम्मेदारी आयद है, क्योंकि पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। यहाँ पे 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाने हैं। तो देखें कि इलेक्शन कमीशन क्या फैसला करता है। उनको चाहिए कि ऐसा फैसला करें कि जो नॉन कंट्रोवर्शियल हो। जी ठीक है, निगरान वज़ीर आला के हवाले से अहम इजलास जारी है। नाम भिजवा दिया गया गवर्नर पंजाब को। इसी पर हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार इमरान शौकत साहब ने। इमरान शौकत साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा कौन फेवरेट नजर आ रहा है, किसके नाम का कुरा निकलेगा, क्या लगता है आपको? अगर टेक्निकली देखें ना जी आप, तो वो तो मुझे लगता है कि ये जो है मोहसिन साहब, उनका नाम ज्यादा इम्कान है। उसकी वजह ये है कि सुखेरा साहब जो है वो टेक्निकली उस पर पूरा नहीं उतरते। वो 2 साल वाली जो कंपल्शन है वो उन पर आयद होती है, वो अभी तक सर्विस में है। और फिर उनके पास डुअल नेशनलिटी का भी उनका इशू चल रहा है। नवीद चीमा साहब जो हैं, उनके बारे में ये बड़ी जोरदार किस्म की अफवाह फैली है कि शायद वो बनना नहीं चाहते, उन्होंने इनकार किया होगा। और वो जब रीजनिंग आएगी, ये ज़हन में रखिएगा कि ये रीजनिंग के साथ फैसला आना है कि उन्होंने क्यों जिस बंदे को चूज किया इलेक्शन कमीशन ने, उसके पीछे वजूहात क्या थी। तो मेरा ख्याल है कि उसमें ये सारी चीजें बता दी जाएंगी। तो जो है मुस्लिम लीग नून की तरफ से आहत चीमा साहब, उनका मामला ये है कि वो इमरान खान साहब के दौर में उनके खिलाफ जो मुकदमाबाजी हुई थी, तो वो इस वजह से शायद इलेक्शन कमीशन उनको प्रेफर ना करे। तो बाकी पीछे मोहसिन साहब बचते हैं, उनके ऊपर वो अब जो सोशल मीडिया टीम्स हैं पीटीआई की, वो कोई गन वगैरह उछाल रही हैं मजहबी मुनाफरत वाला। तो बेसिकली तो देखें, ये सियासी जमातों की बाहमी मुखासमत होती है।
جو اس طرح کے حالات پیدا کر دیتے ہیں، اور دنیا بھر میں اس طرح کا جو میں سمجھتا ہوں یہ قانون جو ہے نگران حکومت والا، یہ ایک اس کی ضرورت ہے نہیں. ہمیں ایک اسٹرانگ الیکشن کمیشن چاہیے ہوتا ہے، اور دنیا بھر میں اسٹرانگ الیکشن کمیشن ہی انتخابات کرواتا ہے، اور پاکستان میں بھی یہ انتخابات الیکشن کمیشن نہیں کروانے ہیں. نگران گورنمنٹ نے تو روزمرہ کے جو کام ہوتے ہیں وہ نپٹانے ہوتے ہیں. جب الیکشن کال ہو جاتے ہیں دنیا کے کسی بھی ملک میں جو جدید ریاستیں ہیں، وہاں پر جو حکومت ہوتی ہے، گورنمنٹ جس کو کہتے ہیں انچارج یا حکومت کر رہی ہوتی ہے، اس کے اختیارات بڑے محدود ہو جاتے ہیں. ٹرانسفر پوسٹنگ وہ نہیں کر سکتے، ترقیاتی کام وہ نہیں کر سکتے. تو جو اسٹرانگ الیکشن کمیشن ہماری ضرورت تھی ہے، یہ جو نگران حکومتیں ہیں یہ میرا نہیں خیال کہ یہ کارگر کبھی ثابت ہوئی ہیں، اور یہ ہم نے ایک علیحدہ سے ایک فساد کھڑا کر لیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، آنے والے دنوں میں میرا خیال ہے کہ اس پر قانون سازی ہونی چاہیے، اور پارلیمنٹیرینز کو سوچنا چاہیے کہ یہ اس قانون کی یا نگران حکومتوں کی ہمیں ضرورت سرے سے موجود نہیں ہے. یہ ہم نے ایک فضول قسم کی ایک سر درد جو ہے وہ پال رکھا ہے. سیاسی جماعتوں کی مخاصمت نہ ہو تو وہ ایک دوسرے کے خلاف الیکشن میں جائیں. ٹھیک ہے، ان معاملات سے نکلنا ہوگا، اور ہمیں ایک مضبوط الیکشن کمیشن چاہیے. جس طرح سے عمران صاحب آپ نے ابھی فرمایا کہ ڈیسیجن ود ریزننگ، کتنا بڑا امتحان ہے آپ سمجھتے ہیں الیکشن کمیشن کا کہ کوئی ایک ایسا نام وہ اناؤنس کرے نگران وزیر اعلیٰ کے لیے جو غیر متنازع ہو اور تمام سیاسی جماعتوں کے لیے قابل قبول ہو؟ یہ ہے کہ یہاں پہ الیکشن کمیشن ہی متنازع بن چکا ہوا ہے. عمران خان صاحب نے تو بڑا کھل کے کہہ دیا ہوا ہے، حالانکہ وہ ان کے پوائنٹ ہی تھے، ان کی طرف سے یہ نام آیا تھا. اب وہ کہتے ہیں کہ یہ نام مجھے جو تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دیا گیا تھا. تو بھی جس کی طرف سے بھی آیا تھا ریکمینڈی تو عمران خان صاحب تھے. اب وہ اس کے اوپر انہوں نے فساد کھڑا کیا ہوا ہے، یا آپ یوں کہہ لیں کہ اس کے اوپر بھی اعتراض کیا ہوا ہے. تو یہ جو میں نہ مانوں والا وہ جو ایک عادت ہے، یا جو بھی وہ انہوں نے پہاڑا پڑا ہوا ہے، وہ تو پھر کسی جگہ کے اوپر بھی جس کو ہم کہتے ہیں افہام و تفہیم والی کوئی بات نہیں نکلنی. تو انہوں نے تو الیکشن کمیشن کے اوپر ان کو اعتراض ہے، ان کے اپوائنٹ کیے ہوئے بندے کے اوپر وہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ جی کہ ہمیں وہ قبول ہی نہیں ہوگا. کراچی میں الیکشن ہوئے ہیں، وہ ان کے خلاف مطلب رزلٹ آیا ہے یا اس پہ پوزیشن ٹھیک نہیں آئی، ان کو وہ الیکشن نہیں ٹھیک لگ رہا. تو یہ تو جو ہے طرز عمل بنیادی طور پر یہ تو بڑا فتنہ انگیز قسم کا طرز عمل ہے. اس کو نہ سپورٹ کیا جا سکتا ہے. یعنی آپ کی چیز حق میں اگر نہیں ہے تو وہ غلط ہے. عمران خان صاحب کا تو یہ وتیرہ ہے. تو اب اس کے اوپر کیا ہونا ہے، میرا خیال یہ لٹیگیشن ہوگی، یہ عدالتوں میں جائے گا معاملہ. پھر اگر عدالتوں میں، ہم نے عدالتوں کو بھی متنازع بنتے دیکھا پاکستان میں، اور عمران خان صاحب نے جب ان کے خلاف، آپ کو یاد ہوگا کہ جب تحریک عدم اعتماد والا معاملہ تھا، عدالت نے نوٹس دیا تھا تو ان کو اس کے اوپر بھی اعتراض تھا کہ یہ کیوں ہوا. تو یہ معاملہ تو عمران خان صاحب جب تک اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور زندگی دے، جب تک وہ سیاست کر رہے ہیں، پاکستان میں سیاست جو ہے وہ اسی مخاصمت کے ساتھ ہی چلے. ٹھیک ہے، عمران صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. نسیم صدیقی صاحب، میں آپ کی جانب آنا چاہوں گا. یہ بتائیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو طرز عمل ہے درست نہیں ہے، تو اس کے بعد جس طرح سے پرویز الہی بھی یہ واضح کر چکے ہیں، یہ معاملہ اب الیکشن کمیشن کی راہداریوں سے نکل کر سپریم کورٹ میں ہی جائے گا؟ دیکھیں، یہ جس طرح پرائم منسٹر کا پریروگیٹو ہوتا ہے کہ وہ آرمی چیف کی تعیناتی کرتے ہیں، تو وہاں پہ کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. اسی طرح یہ الیکشن کمشنر کا پریروگیٹو ہے. یہ رول جو ہے وہ اسمبلیوں نہیں بنایا ہوا. جن اسمبلیوں میں پرویز الہی صاحب بیٹھتے ہیں یا نون لیگ بیٹھتی ہے، ان اسمبلیوں نے یہ قانون بنایا، اور آئین و قانون کے مطابق الیکشن کمشنر یا الیکشن کمیشن جو فیصلہ کرے گا اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اور دوسری بات، نسیم صاحب پھر انہوں نے کس طرح، پرویز الہی پھر کس بنیاد پر یہ کہہ رہے تھے کہ ہم سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیں گے؟ دیکھیں، جانے میں تو کوئی حرج نہیں نا، آپ کو سپریم کورٹ جانے سے کوئی نہیں روکے گا، لیکن وہاں پہ یہ کیس ڈسمس ہو جائے گا. دوسری بات، الیکشن کمیشن کے کردار کی ہو رہی تھی. دیکھیں، بات ہو رہی تھی کہ عمران خان صاحب نے ان کو لگایا تھا. اس طرح تو نیب کے چیئرمین کو شاہد خاقان عباسی اور خورشید شاہ نے لگایا تھا، اور اس کے بعد نیب کے چیئرمین کے اوپر جو سابقہ تھے جاوید صاحب، ان کے بارے میں کتنی باتیں نہیں کی گئی. تو یہ کوئی بات نہیں ہوتی. جب کوئی اچھا کام کرتا ہے تو اس کی اچھائی نسیم صاحب، اگر سلیکٹ کرنے جا رہے ہیں الیکشن کمیشن، تو کیا سمجھتے ہیں کن وجوہات کی بنا پر، کون سے اہم پوائنٹس ہیں جن کو دیکھا جائے گا اور اس پر وہ شخص وہ وزیر اعلیٰ بنے گا؟ کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جن کو زیادہ زیر غور رکھا جائے گا؟ کون سا پیمانہ ہے کس معیار پر پورا اترے گا؟ ہاں، دیکھیں، اس میں دو چیزیں دیکھنی پڑیں گی. ایک چیز یہ دیکھنی پڑے گی کہ کون کتنا زیادہ قابل ہے، کس کی ایڈمنسٹریٹو پاور جو ہے وہ کتنی اچھی ہے،
کس نے کتنا سرو کیا ہوا ہے ایڈمنسٹریٹو طور پہ اور جو اداروں کو بہت بہتر طریقے سے چلا سکتا ہے. اس میں جو سینئر سیکٹری لیول کے لوگ ہیں وہ میرے خیال سے بیسٹ چوائس ہوں گے, کیونکہ انہوں نے پورے پنجاب لیول پہ یا وفاق کے لیول پہ انہوں نے کام کیا ہوا ہے. انہوں نے صوبے کو, جیسے نوید اکرم چیمہ صاحب ہیں, انہوں نے پورے صوبے کو دیکھا, صوبائی سیکریٹری رہ چکے ہیں. پھر احمد سکیرا صاحب جو ہیں وہ صوبائی سیکریٹری بھی رہ چکے ہیں اور وفاقی سیکریٹری تو وہ بڑے عرصے سے ہیں. پھر وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی انہوں نے کام کیا, شاہد خاقان عباسی کے ساتھ, نواز شریف کے ساتھ. انہوں نے بہت سارے سیاستدانوں کے ساتھ کام کیا. تو اس میں ایک تو میرٹ کے اوپر دیکھا جائے گا کہ کس بالکل یہ خالصتاً میرٹ کے اوپر فیصلہ ہوگا. نسیم صدیقی صاحب, سینئر تجزیہ کار عمران شفقت صاحب اور ہمارے نمائندے عثمان جبار ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ سب کا شکریہ ادا کریں گے.